बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बिगड़ मसूद हूँ। आज की व्लॉग में हम बात करेंगे लद्दाख के बारे में, स्पेशली जो डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले 2 सालों में और प्रेजेंट पोजीशन वहाँ पे सिचुएशन क्या है। वो मैं पहले भी इस पे व्लॉग कर चुका हूँ, तो जो इंटरेस्टेड है वो पीछे व्लॉग देख सकते हैं। और हिस्टोरिकली अगर देखा जाए तो लद्दाख जो है कि 1865 में इस इलाके के जो एक सर्वे किया गया और उसकी डिमार्केशन की, एक जॉनसन नामी ब्रिटिशर था, उसने जो अक्साई चंद का इलाका था उसने जब लद्दाख की डिमार्केशन की तो उन्होंने ब्रिटिश एम्पायर में शो किया। जो चाइनीज़ ने उस वक्त उसको एक्सेप्ट नहीं किया, उन्होंने कहा ये लाइन हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। फिर 1889 में एक और डिमार्केशन यहाँ पे भी, उसको कहते हैं मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन, और उस डिमार्केशन में ये जो इलाका था अक्साई चंद का इलाका, वो चीन में उन्होंने शो किया। ये प्रेजेंट जो इलाका है जो चाइना के पास है, अबाउट 37,300 स्क्वायर किलोमीटर्स का ये एरिया है। इसकी इम्पोर्टेंस इसलिए भी यहाँ से इसलिए बहुत ज़्यादा है कि चाइना की लाइफ लाइन जो मेन लैंड को लिंक करती है विद चाइना, उनकी जो हाईवे है NH219 यहाँ से गुजरती है, जो टोटल 1200 किलोमीटर से बट 179 किलोमीटर जो है वो अक्साई चंद से गुजरती है। तो अक्साई चंद चाइनीज़ के लिए इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ से जो 179 किलोमीटर से उन्होंने फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट जो चाइनीज़ PLA की, उनको लिंक रोड्स निकाले, उनको फिंगर लाइक रोड्स कहते हैं, वो लिंक करते हैं। सो चाइनीज़ के लिए दिस इज़ स्ट्रेटेजिकली वेरी इंपॉर्टेंट उस हिसाब से। फिर यहाँ पे तीनों जो यहाँ पे फोर्सेस मिलते हैं, चाइना भी यहाँ पे है, इंडिया भी यहाँ पे है इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में, एंड पाकिस्तान भी है यहाँ इस रीजन में। और इसके अलावा जो है कि हुआ ये कि सियाचिन भी यहाँ पे है, और सियाचिन की भी इस वजह से इसकी इम्पोर्टेंस से अगर जोजिला बंद हो जाता है तो यहाँ से जो चाइनीज़ सियाचिन में इंडियन ट्रूप्स के सप्लाईस यहाँ से दौलत बेग ओल्डी के एरिया से जा सकती हैं। जो डेवलपमेंट्स भी अगर आपने पीछे अगर फॉलो किया होगा, 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने दे रिवोक दी आर्टिकल 370 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो स्पेशल स्टेटस थी वो ख़त्म कर दी। और उसके बाद उन्होंने ये किया कि जी दिस इश्यूड न्यू पॉलिटिकल मैप्स। उसमें उन्होंने ये किया कि आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर को उन्होंने यूनियन टेरिटरी जम्मू एंड कश्मीर में शो किया, वेरस गिलगित बल्तिस्तान और अक्साई चंद का इलाका सो कॉल्ड यूनियन टेरिटरी लद्दाख में शो किया। तो इन मैप्स को और जो इनिशियल जो 70 वाला इशू था, पाकिस्तान ने भी रिजेक्ट किया और चाइनीज़ ने भी इसको रिजेक्ट किया। इसके साथ साथ ये हुआ कि चाइनीज़ ने अनयूजुअल मूवमेंट ऑब्जर्व की इन एरिया साउथ ऑफ कराकोरम पास, जो 8 मील नीचे साउथ में एक जगह है दौलत बेग ओल्डी है, उससे नीचे इस एरियाज में अनयूजुअल मूवमेंट चाइनीज़ ने ऑब्जर्व की। और इसको इंडिया वाले कहते हैं सब सेक्टर नॉर्थ। ये दौलत बेग ओल्डी का इलाका है, ये कश्मीरी था उसके नाम पे ये इलाका, इसको दौलत बेग ओल्डी कहा जाता है। और ये 62 में वॉज अ स्मॉल कंटोनमेंट, और बेसिकली चाइनीज़ एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करने के लिए था। अब टुडे इट हैज़ बिकम ए ब्रिगेड प्लस ग्रेजन बन चुका है। यहाँ पे साइजेबल फोर्स यहाँ पे मौजूद होती है। अक्साई चंद पे यहाँ से वो चीज़ें मॉनिटर कर सकते हैं, यहाँ से अटैक पे जा सकते हैं, और इसके अलावा सियाचिन को सपोर्ट यहाँ से ये कर सकते हैं। लेकिन ये जो लोकेशन ऐसी है दौलत बेग ओल्डी की, अगर आप मैप देखेंगे तो पता चलेगा कि चाइनीज़ ऊपर से कराकोरम पास चाइना के पास है, तो वहाँ से 8 मील के फासले पे है दौलत बेग ओल्डी। एक तरफ से अक्साई चंद है जो ईस्ट में आता है, वहाँ भी चाइना बैठा हुआ है। नॉर्थ में और आगे देखेंगे तो शख्सगम वैली है, वहाँ भी चाइनीज़ बैठे हुए हैं। और आप फर्दर वेस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे सियाचिन है और आगे बल्तिस्तान डिवीज़न है गिलगित बल्तिस्तान का। तो उस हिसाब से ये जो इलाके हैं कि ये एक किस्म के दरमियान में ये जो दौलत बेग ओल्डी है वो फंसा हुआ है। तो कल अगर फ्यूचर में कोई ऑपरेशंस होते हैं तो ये डेवलपमेंट हो सकती है, यहाँ पे पाकिस्तानी या चाइनीज़ आर्मीज़ वो लिंक अप कर सकते हैं। तो दे आर इन ए वेरी डिफ़िकल्ट पोजीशन जो इंडियंस अगर देखा जाए तो। और इस तरह यहाँ पे इस इलाके जिससे मैंने बात की कि यहाँ पे लैंडिंग स्ट्रिप है, और इसमें और बहुत बड़ी लैंडिंग स्ट्रिप है हाई एल्टीट्यूड में, और इसमें तमाम बड़े ट्रांसपोर्टर एयरक्राफ्ट यहाँ पे उतर सकते हैं। तो इसलिए भी इस इलाके की बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर सेकंड जो इम्पोर्टेंट जो यहाँ पर डेवलपमेंट हुई कि एक इंडिया ने जब अनयूजुअल मूवमेंट्स में ये भी था कि चाइनीज़ ने ऑब्जर्व कि एक रोड बनाई गई थी इंडिया ने, डरबोक है वहाँ पे लद्दाख में जो अक्साई चंद के सामने ही है, से लेके दौलत बेग ओल्डी तक ये रोड है 255 किलोमीटर्स का।
اور اس روڈ سے کیا ڈیولپمنٹ تھی؟ اس سے ایک تھریٹ یہ تھا کہ یہ ایک آپ نے اپنی مین سپلائی روٹ بنا لیا ہے اور فیوچر آپریشنز میں اکسائی چند میں اور آگے پیچھے آپ بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں. شفٹنگ آف ٹو ایزی ہے، آپ کی لاجسٹک ایزیلی یہاں پہ آ سکتی ہیں. تو چائنیز بیسکلی واز الارمڈ، اور ان کے لیے چائنا کے لیے ایک تھریٹ تھا، اور پھر اوپر سے ان کو یہ بھی تھا گلگت بلتستان کے لیے لائکلی ایک تھریٹ بن رہا تھا، اور سی پیک کے ابھی اس پوائنٹ آف ویو سے بھی ایک یہاں پہ تھریٹ بن رہا تھا. آلدو گلگت بلتستان کا ڈائریکٹ کنٹیکٹ یہاں پہ بنتا نہیں ہے ایز فار ایز دس ایسٹرن اس کی بات کرتے ہیں، لیکن یہ کلوزر ہے بلتستان ڈویژن کے ساتھ. اس وجہ سے ایک تو سیاچن کی وجہ سے، سیکنڈ شیوک ویلی اس ایریا میں ہے، پھر انڈس ویلی اس وجہ سے ہے کہ یہاں سے وہ ایک آ کے لنک بنتا ہے. چائنا کا رسپانس جب یہ ڈیولپمنٹ بھی چائنا نے اپنے کنسرن شو کیا، اور اس کے بعد جب کوئی آگے سے جواب نہیں آیا تو چائنیز نے کہتے ہیں ایک بلٹس کریک موومنٹ میں اپنے ٹروپس اتارے. 5 مئی سے انہوں نے سٹارٹ کیا تھا، انہوں نے گلوان میں 5000 اتارے، پھر نکولا سکم والی سائڈ میں انہوں نے وہاں بھی ٹروپس اتارے. 12 مئی کو انہوں نے پینگونگ لیک ہے وہاں والی سائڈ پہ انہوں نے بھی اتارے. پھر دیمچوک جو ساؤتھ میں آخری پوائنٹ ہے ایسٹرن لداخ میں، وہاں پہ اپنے ٹروپس اتارے. اس سے یہ ہوا کہ انہوں نے ایسے ڈپلائمنٹ کی، جو روڈ بنا تھا اس کے انہوں نے بالکل اس کے اوپر آ کے وہ بیٹھ گئے ہیں. تو اس روڈ کی جو سگنیفیکنس تھی وہ ختم ہو گئی. اور خاص طور پہ جو گلوان ویلی کا علاقہ ہے، گلوان ویلی ایک غلام رسول گلوان تھے، کشمیری تھے، اس کے وہی واسدون جو ہوئی بیسکلی انہوں نے گلوان ریور کا سورس کو انہوں نے بیسکلی ایکسپلور کیا، تو اس لیے اس ویلی کا نام اس کے نام پر رکھا گیا. تو اب یہ ہے کہ چائنیز جو ہیں جب انہوں نے اپنے ٹروپس اتارے تو وہاں آ کے چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں آن دی کنفلنس آف شیوک اور گلوان ریور میں، اور یہ جب انہوں نے اپنے ٹروپس اتارے تھے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اب چائنیز ایسے ڈپلائمنٹ اس کی ایسی ہے کہ وہ یہ روڈ ہے ایفیکٹولی وہ ان کے فیلڈ آف فائر میں آتا ہے. تو ابھی انڈیا کے لیے اس روڈ سے گزرنا اور موومنٹ کرنا ایک بڑی ڈیفیکلٹ سچویشن بن گئی. چائنیز نے اس کے بعد یہ ڈیمانڈ کیا کہ جی آپ نے جو یہاں انسٹالیشن جو بھی بنائی ہیں یا انفراسٹرکچر ہے وہ آپ اس کو ڈسمنٹل کریں، اس کو ریموو کر دیں، روڈ اور ایئر اسٹرپ کو جو ہے اس کو ڈسمنٹل کر دیں. اس سے جب کوئی رسپانس نہیں آیا تو چائنیز نے اپنی خیر پوزیشن اپنی اسٹرینتھن کرنا شروع کر دیا. تو درمیان میں یہ ہے کہ 20 جون کو انڈیا نے پری ایمپٹ کرنے کی کوشش کی، اور 16 بہار ریجیمنٹ کے جو ایک کمپنی کے سائز فورس نے ایک چائنیز جو پوسٹ تھی گلوان کے ایریا میں ان پہ حملہ کیا، اور یہ ان کو لیڈ کر رہے تھے ان کے سی او کرنل سنتوش. اور اس میں وداؤٹ فائرنگ اے بلٹ چائنیز نے 22 بندے 16 بہار ریجیمنٹ کے اس پہ مار دیے تھے. اور جس سے یہ ہوا کہ یہ ایک بڑا لاس ہوا، اور پولیٹیکلی اور ملٹریلی پوائنٹ آف ویو سے انڈیا کو بہت بڑا اس میں ایک سیٹ بیک ملا، کیونکہ 22 ان کی جو جوان تھے 16 بہار کے وہ مار دیے گئے تھے. گلوان کی ویسے اگر دیکھا جائے تو ہسٹری بھی یہ ہے کہ 1962 میں یہاں پہ 5 جاٹ ریجیمنٹ تھی، اس کے بھی 36 جوان چائنیز پیلے نے مارے تھے. پھر 1975 میں یہاں پہ آسام رائفلز کی ڈپلائمنٹ تھی، تب بھی چائنیز نے آ کے یہاں پہ ان کو مار کے یہاں سے چلے گئے تھے. تو اب پریزنٹ سچویشن یہ ہے چائنیز کی ڈپلائمنٹ ہے دیم چوک سے لے کے دولت بیگ الٹی نارتھ تک کی جو ڈپلائمنٹ ہے چائنیز کی، وہ ابھی انہوں نے جو ڈومینیٹنگ ہائٹس پہ آ کے بیٹھ گئے ہیں، روڈ ان کے بالکل سامنے ہیں. تو ان کے آپس میں ابھی جو بات چیت ہو رہی ہے، جو انڈین بڑی کوشش میں کریں بات چیت کریں، ڈی ایسکلیشن ہو کے اس کے بعد یہ وہاں سے وڈرا کریں. تو پریزیڈنٹ شی جو ہے چائنا کے انہوں نے کلیئر کیا کہ ہم 1 انچ بھی نہیں ہٹیں گے، اور ہم بیسکلی جب ہماری بات ہوگی تو چائنیز کلیم لائن پہ بات ہوگی. اور اس میں یہ ہے کہ انڈین جو تھنک ٹینکس ہیں، انڈین ڈیفنس انالسٹ ہے، وہ اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ چائنیز دے ہیو کیپچر 2000 اسکوائر کلومیٹرس آف ایریا ان لداخ میں. تو ابھی انڈین گورنمنٹ تو اس کو نہیں مانتی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے پیچھے پرائم منسٹر مودی نے کہا تھا کہ جی جب یہ چائنیز آگے تھے اندر تو انہوں نے کہا تھا کوئی نہیں آئے ہیں، کوئی ایسا سب جھوٹ ہے. سملرلی ان کے ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ نے بھی کہا تھا کہ جی ہم اپنا 1 انچ بھی علاقہ کسی کو نہیں دیں گے، لیکن اب یہ ان کے ڈیفنس انالسٹ سارے کہتے ہیں 2000 اسکوائر کلومیٹر کے ایریا جی انڈیا وہ ان سے جا چکا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کے کور کمانڈرز لیول پہ بات چیت ہو رہی تھی اس پہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. چائنیز کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے. چائنیز وہ کہتے ہیں آپ جب ہم بات کریں گے چائنیز کلیم لائن پہ بات کریں گے، وہ لائن جو ہے جس پریزنٹ لائن میں آگے وہ بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں اس سے بھی آگے ہماری لائن ہے. بیسکلی انڈیا ہیز کم ٹو دی چائنیز پریشر،
اور ون کین سے کہ چائنا ہیز brought انڈیا آن اٹس نیز. تو دیکھتے ہیں اگلے چند سالوں میں چند مہینوں میں یہاں پہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتے ہیں. وی لاگ دیکھیں گے. شکریہ. پاک فوج زندہ باد. پاکستان پائندہ باد.